حکیم منیر احمد آپ کی خدمت میں سلام عرض کرتا ہے۔ کم ٹائمنگ بڑا مسئلہ ہے، سچ بتاؤں تو میں نے کئی شادیاں ٹوٹتی ہوئی دیکھی ہیں، صرف اس لیے کہ مرد کی ٹائمنگ کم تھی۔ اگر آپ کی بھی ٹائمنگ کم ہے تو میں آپ کو تلقین کروں گا کہ یہ ویڈیو آخر تک ضرور دیکھیں۔ یہ میں گارنٹی سے کہتا ہوں، اس ویڈیو میں جو نسخہ میں نے دیا ہے اس کے استعمال کے کم ٹائمنگ آپ کا مسئلہ نہیں رہے گا، اتنی ٹائمنگ ہوگی کہ آپ فارغ ہونا بھول جائیں گے۔ بس دو دانے کھائیں اور بھرپور ٹائمنگ پائیں۔ زیادہ باتیں کر کے آپ کا وقت ضائع نہیں کروں گا، نسخہ نوٹ کریں۔ 50 گرام پسی ہوئی کالی مرچوں کا پاؤڈر، 20 گرام چھوٹی الائچی کا پاؤڈر، 30 گرام سونف کا پاؤڈر، ان سب کو اچھی طرح مکس کر لینا ہے۔ ان میں تھوڑا سا شہد ڈال کر ان کی گولیاں بنا لیں۔ گولیاں کالی مرچ کے دانے سے بڑی نہیں ہونی چاہیے۔ یہ بات ذہن نشین کریں کہ شہد اتنا ہی ڈالنا ہے جس سے صرف گولیاں بن سکیں۔ ٹائمنگ کی ضرورت سے 10 منٹ پہلے صرف 2 گولیوں کو چبا کے کسی پانی یا دودھ کے بغیر کھا لینا ہے۔ تب اس کے بعد کمال دیکھیں، کیسی کمال ٹائمنگ ہوتی ہے۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک اور شیئر کریں اور کمنٹ بھی کریں۔ اگر یہ چینل سبسکرائب نہیں کیا تو لال بٹن دبا کر ابھی سبسکرائب کر لیں۔